अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़िया ज़ीशान। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मैं अपने कल के वीलॉग में बता चुकी हूँ कि पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफे से मुतालिक मरीम नवाज़ ने ट्वीट की, ख़ुद नाराज़गी का इजहार किया और नवाज़ शरीफ साहब की नाराज़गी के मुतालिक बताया कि वो बिल्कुल राज़ी नहीं थे, वो नहीं चाहते थे कि आवाम के ऊपर जो है वो 1 रुपए का भी बोझ जो है वो मज़ीद डाला जाए। वो कह रहे थे मैं आवाम की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकता, और इस तरह वो जो है वो मीटिंग छोड़कर चले गए। अब सिर्फ हुकूमत के अपने अंदर ही, मुस्लिम लीग नून के अपने अंदर ही नाराज़गी नहीं है, इत्तेहादी भी नाराज़ हो रहे हैं। जो जरदारी साहब हैं वो ये कह रहे हैं कि इस मामले पर इत्तेहादियों से मुशावरत नहीं की जाती और ना ही इस बार भी ये मुशावरत की गई है। तो बात ये है कि सिर्फ नून लीग के अंदर ही इसमें दरार नहीं आ रही है, इस मामले को लेकर इत्तेहादी भी नाराज़ हो रहे हैं। ये मामला, ये लड़ाई, ये नाराज़गी शुरू होती है 3 दिन पहले ओगरा ने समरी गवर्नमेंट को भिजवाई पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के हवाले से। उस पर जो थे शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने अपनी कोर कमेटी का इजलास बुलाया जिसमें मिफ्ता इस्माइल थे, शाहिद खाकान अब्बासी थे, मुसद्दिक मलिक थे, 1-2 वज़रा और शामिल थे, और लंदन से वीडियो लिंक के ज़रिए मियां नवाज शरीफ इस इजलास में शरीक हुए और इसहाक डार साहब इस इजलास में शरीक हुए। ठीक है, अब इजलास में जब ये बात शुरू हुई कि पेट्रोल की कीमत में 6 से 7 रुपए इजाफा जो है वो करना नागुज़ीर हो गया है, तो मियां नवाज शरीफ साहब ने इस बात से एग्री नहीं किया। उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आवाम पर मज़ीद बोझ डाला जाए। उन्होंने कहा कि ऐसी सूरत में जब आलमी मार्केट में पेट्रोल जो है वो सस्ता हो रहा है, तो इधर पाकिस्तान के अवाम को महंगा बेचना ये उनके साथ ज़्यादती होगी। साथ उन्होंने उज़्र भी पेश किया कि जब आपने पहले पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई थी तब आलमी मार्केट में पेट्रोल की कीमत जो थी वो $122 फ़ी बैरल थी, और आपने तब बढ़ा दी थी कीमत। आज जब मार्केट में, आलमी मार्केट में पेट्रोल की जो कीमत है ये 95 रुपए फ़ी बैरल है, तो कैसे आप जो है ना वो कीमतें बढ़ाकर जो है ना वो आवाम पर बोझ डाल सकते हैं। तो इस पर बड़ी ज़्यादा इस पर बहस मुबाहिसा हुआ, लेकिन इस पर शाहिद खाकान अब्बासी साहब बोले कि ओगरा ने सारे इस मामले का जायज़ा लिया है, ओगरा से डिटेल में डिस्कशन हुई है, तो जिसकी वजह से हमने ये जो है फैसला किया है। लेकिन इस पर फिर मियां नवाज शरीफ फिर उन्होंने आर्ग्यू किया कि इस तरह के फैसलों से हमें नुकसान पहुंचेगा, हमारा जो वोट बैंक है उसको भी नुकसान पहुंचेगा, और ज़ाहिर है इसकी ये भी वजह है एक कि मियां नवाज शरीफ को आइंदा आने वाले जो ज़िमनी इंतखाबात हैं वो भी नज़र आ रहे हैं कि अगर ज़िमनी इंतखाबात से पहले आप एक दफ़ा फिर से ये जो है ये इकदाम ले लेंगे, ये महंगाई कर देंगे। ज़ाहिर है पेट्रोल 1 रुपए फ़ी लीटर भी महंगा हो जाए तो हर चीज़ को जो है ना वो इतनी उसको महंगा कर दिया जाता है, आसमान से बातें करने लगती हैं। फिर आपका खाने पीने की चीज़ें भी महंगी हो जाती हैं, फिर आपकी ट्रांसपोर्ट भी महंगी हो जाती है, ईच एंड एवरीथिंग जो है ना इससे सब कुछ जो है ना वो इफेक्ट होता है। तो ये उज़्र पेश किया नवाज शरीफ साहब ने कि हमारे वोट बैंक को बहुत ज़्यादा इससे फ़र्क पड़ेगा, अवाम तक ये मुंतकिल ना करें, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि हमारे पास जो है वो कीमतें बढ़ाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। उधर फिर डार साहब की भी एंट्री होती है। डार साहब ने भी कहा, शाहिद खाकान अब्बासी को कहा कि ओगरा आप लोगों को गलत गाइड कर रहा है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। उन्होंने भी जो है वो नवाज शरीफ वाली जो है ना वो बात और आई कि जब आलमी मार्केट में कम हो रही है तो हमें ये बोझ जो है वो आवाम पर नहीं डालना चाहिए। फिर बताया जाता है कि यहाँ पर जो मामला, जो बहस है वो बहुत ज़्यादा जो है ना वो हीटेड डिबेट हुई, और शाहिद खाकान अब्बासी ने यहाँ तक कहा कि हम लोग पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, आप लोग लंदन में हैं, तो इस तरह जो है वो वहाँ से जो है ना वो इस तरह हमें जो है ना वो प्रेशराइज ना किया जाए। हमें पता है कि इस वक्त सिचुएशन क्या है, IMF के साथ मुआहदा है, तो मुआहदे के ख़िलाफ़ अगर हम चलेंगे तो हमारे लिए बड़ी जो है ना वो मुश्किल इस मामले में हो सकती है। तो ये जब जो बहस थी वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई जिस पर नवाज शरीफ साहब को गुस्सा आया और वो मीटिंग छोड़कर चले गए, मोबाइल उन्होंने बंद कर दिए। तो ये सारी कहानी है जिस पर जो है वो मरीम नवाज साहिबा ने कल ट्वीट की और बताया कि कैसे नवाज शरीफ जो है वो इस सारे मामले में जो है वो उठकर चले गए और वो नाराज़गी का इजहार कर रहे थे। अब बात ये है कि ये 2 ग्रुप्स की लड़ाई है, ये नून लीग के अंदर ही 2 ग्रुप्स की लड़ाई है। अब एक ग्रुप है जो मैशत के हवाले से वो डार साहब का भी बन चुका है, मिफ्ता इस्माइल का भी जो है वो बन चुका है। हालांकि नवाज शरीफ साहब की और डार साहब की हत्तुल विसाई कोशिश होती है कि मैशत के जो फैसले हैं वो थ्रू जो है इसहाक डार जो है ना वो इम्प्लीमेंट करवाए जाए और उनकी पॉलिसीज उनसे पूछ कर जो है वो मैशत के फैसले किए जाए। लेकिन अब ये दो ग्रुप्स बन चुके हैं, इसकी वजह से जो है वो इनमें जो है ना वो एक दूसरे के पर तनकीद भी हो रही है और एक दूसरे के फैसलों को वो एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है। एक ग्रुप इसहाक डार का है, दूसरा मिफ्ता इस्माइल का है। मैशत के हवाले से अब नवाज शरीफ साहब जो है वो ज़ाहिर है वो चाहते हैं कि मैशत के सारे मामला डार साहब देखें, शहबाज शरीफ चाहते हैं
کہ جو مفتاح اسماعیل ہے وہ سارے معاملات کو جو ہیں وہ بہتر طریقے سے دیکھ گئے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو مفتاح اسماعیل کو بطور وزیر خزانہ جو ہے وہ پسند نہیں کرتے ہیں. بہت سے لوگوں کی کوشش بھی ہے اور نواز شریف صاحب کی اپنی بھی خواہش ہے، ڈار صاحب کی اپنی بھی خواہش ہے کہ وہ جو ہے واپس آ جائیں اور جو معیشت کے معاملات ہیں چلائیں، لیکن وہ آنا آپ کو پتہ ہے کیسز ہیں، مقدمے ہیں، پھر اشتہاری ہیں، تو بڑا مشکل ہو جائے گا ایسی صورت میں جب ابھی پنجاب میں کاف لیگ بیٹھی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی ہیں، پھر تحریک انصاف بیٹھی ہے، تو ایسے کوشش نون لیگ یہی کرے کہ پہلے ان سارے معاملات کو سیٹل ڈاؤن کیا جائے، اس کے بعد نواز شریف بھی اپنی واپسی کا راستہ جو ہے وہ اس کو متعین کریں اور ڈار صاحب کی بھی جو ہے وہ واپس آئیں. اب ایک طرف نون لیگ کی اپنی صفوں کے اندر جو ہے وہ ناراضگی ہو رہی ہے، دوسرا اتحادی بھی جو ہے وہ ناراض ہو رہے ہیں، تو شہباز شریف صاحب کے لیے یقیناً اس چیز کو لے کر مشکل ہو سکتی ہے. کل اپنا گرج مریم نواز نے بھی نکالا، جیسے کہ کل میں نے اپنے ویلاگ میں کہا، اور وہ بھی اپنے چچا کے لیے بڑی مشکلات جو ہیں وہ پیدا کر رہی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ کسی طرح اپنا راستہ بنایا جائے، اپنے والد کی واپسی کا جو راستہ ہے اس کو بنایا جائے. اب میری اپنی ذاتی رائے تجزیہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے جو ڈار صاحب بھی کہہ رہے ہیں، نواز شریف بھی کہہ رہے ہیں کہ جو پیٹرول عالمی مارکیٹ میں کم ہوا ہے تو آپ کو نہیں مہنگا دینا چاہیے، تو میری اپنی ذاتی رائے تجزیہ یہ ہے کہ جو 3 مہینے پہلے کی جو یہ عذر پیش کر رہے ہیں خاقان عباسی صاحب کہ 3 مہینے پہلے ہم لوگ پیٹرول کی پرائس میں جو مہنگا خریدا تو اب ہم سستا تو نہیں دے سکتے، تو بعد یہ 3 مہینے پہلے کے لحاظ سے جو آپ نے پرائس ایک مقرر کی تھی وہ خرید کے 2 دن پہلے تک کی جو پرائس تھی آپ اس کو تو کنٹینیو کر سکتے تھے، اس کو تو آپ چلا سکتے تھے، آپ کو مہنگا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر سستا جو عالمی مارکیٹ میں ہوا ہے اس کا فائدہ آپ عوام کو نہیں دے سکتے، مان لیا آپ نے مہنگا خریدا ہے آپ سستا نہیں دے سکتے، تو ایٹ لیسٹ جو پرائس پہلے مقرر تھی آپ اسی پر دیتے رہتے، آپ لوگوں کو مہنگا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ بجائے اس کے کہ آپ ریلیف دیں، آپ لوگوں نے اور جو ہے وہ مہنگا جو ہے وہ آپ نے کرنا شروع کر دیا. جب آپ لوگ پیٹرول سستا لیتے ہیں اور مارکیٹ میں مہنگا ہو جاتا ہے تو جب سستا آپ لوگوں نے خریدا ہوتا ہے، آپ لوگوں کے پاس سٹاک ہوتا ہے، تب تو آپ لوگ نہیں کہتے ہیں، تب تو آپ لوگ رات کو شام کو 5 بجے پیٹرول پمپ بند ہو جاتے ہیں، جی رات کو پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، تو سستا خرید کے آپ لوگ مہنگا دے سکتے ہیں، مہنگا خرید کے آپ لوگ سستا نہیں دے سکتے ہیں. اپنا فائدہ آپ لوگوں نے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ لوگ عوام کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کرتے ہیں، تب شاید خاقان عباسی صاحب کیوں نہیں یہ بات کرتے ہیں جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے لیکن خریدا سستا ہوتا ہے، تب آپ لوگ یہ بات کیوں نہیں کرتے کہ آپ لوگوں نے سستا خریدا ہے تو آج رات اگر مہنگا ہو رہا ہے لیکن آپ کو پرانی پرائس پہ دینا چاہیے. یہ تو دوگلا معیار ہے، لوگوں کو بیوقوف بنانے کا جو طریقہ ہے نا، سلسلہ ہے نا، یہ اب بند ہونا چاہیے کہ مہنگا ہو گیا تو فوراً مہنگا بھیج دو، سستا ہوا تو کہنا نہیں ہم نے مہنگا خریدا تھا. تو ایک اور چیز پر بڑا جو ہے وہ اعتراض اٹھ رہا ہے کہ یہاں پر حکومتی جو فیصلے ہوتے ہیں وہ لندن میں ویڈیو لنک کے ذریعے نواز شریف جو اشتہاری بھی ہیں، سزا یافتہ بھی ہیں، ڈار صاحب پر بھی کیسز ہیں، اشتہاری ہیں، وہ حکومتی فیصلوں میں بیٹھ کیسے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ کو عوام کا دکھ ہے، درد ہے، آپ لوگ حکومت چھوڑ دیں نا. آپ لوگ اگر آپ لوگوں کی اتنی چلتی ہے، اگر آپ لوگوں نے جو ہے نا حکومت لی ہے اپنی مرضی سے، چلے مان لیا کہ آپ کو قائل کیا گیا، آپ راضی نہیں تھے، چلے اب آپ نے حالات دیکھ لی ہیں، نہیں چل رہی ہے، تو آپ لوگ یہ جو ہے نا وہ آپ حکومت چھوڑ دیں. ایک تو آپ لوگ اجلاسوں میں بیٹھ رہے ہیں، ڈار صاحب بھی بیٹھ رہے ہیں، نواز شریف بھی اجلاس میں جو ہے وہ بیٹھ رہے ہیں، تو یہ طریقہ کیا ہے کہ ایک سزا یافتہ جو شخص ہے وہ ہمارے جو معیشت کے فیصلے ہیں اس پر اس کو ہولڈ بھی کرنا چاہتا ہے. ہمیں آپ کا دکھ درد جو ہے وہ اگر آپ کو ہمارے لیے اتنا ہی دکھ درد ہے تو پھر آپ پاکستان آ جائیں نا، پھر پاکستان آ کے آپ اپنی جو ہے نا سزائیں بھگتے ہیں، اپنی سزائیں کلیئر کریں، اپنے آپ کو کلیئر کروائیں، تو آپ جو ہے نا پھر آپ اس سارے سسٹم کا حصہ بنے تو سب کو اچھا بھی لگے گا. لیکن وہاں بیٹھ کر جو آپ تو وہاں پر علاج کروانے کے لیے گئے تھے، یہاں سے جیل سے سیدھا آپ لندن گئے اپنا علاج کروانے کے لیے، لیکن وہاں آپ بیٹھ کر جو ہے نا یہاں کے معاملات پر جو ہے نا اپنا روب جمانا چاہ رہے ہیں. یہ بات جو ہے وہ کسی صورت بھی جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے. اور دوسرا جو آپ لوگوں نے گڈ کاپ اور بیڈ کاپ دونوں بھائیوں نے شروع کیا ہوا ہے کہ ایک بھائی رائٹ پر چلتا ہے، دوسرا بھائی لیفٹ پر چلتا ہے. یہ بہت سے چیزوں میں آپ لوگ جو ہے نا یہ شریف برادران جو ہے وہ اپنی پارٹی کو بھی بیوقوف بناتے ہیں، لوگوں کو بھی بیوقوف بناتے ہیں کہ کہیں تو ہمارا سروائیول جو ہے وہ ایک بھائی کا پوائنٹ آف ویو پسند نہ آئے تو چلو دوسرے بھائی کے پوائنٹ آف ویو سے چیزیں جو ہے نا وہ انڈر کنٹرول رہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا لوگوں کو بیوقوف آپ لوگ اپنی پارٹی کے لوگوں کو بھی بناتے ہیں اور عوام کو بھی جو ہے وہ بیوقوف بناتے ہیں. تو میرا سادہ سا سوال یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے پارٹی کے فیصلے کرنے ہیں، آپ لوگوں کو اتنا دکھ ہے، درد ہے، تو آپ کو جو ہے نا وہ پاکستان آنا چاہیے، یہاں پر آنا چاہیے، اپنے کیسز کو فیس کرنا چاہیے، عوام سے آپ لوگوں کو مینڈیٹ لینا چاہیے. اس کے بعد آپ جو ہے نا وہ پاکستان کے عوام کی قسمت کے فیصلے کریں، عوام پر چھوڑیں کہ عوام کیا چاہتے ہیں. لیکن اس طرح بیٹھ کر اور یہاں وہاں سے جو ہے نا وہ پیغامات بھجوا کر کے ہمیں جو ہے نا یہ فیصلہ قبول نہیں ہے، تو بھائی آپ اپنے بھائی سے کہیں کہ حکومت چھوڑ دے،
آپ لوگوں کو اگر اتنا اس کا سیاسی نقصان ہو رہا ہے, آنے والے ضمنی انتخابات نظر آ رہے ہیں, تو یقیناً آپ لوگوں کو جو ہے وہ اتنے ٹف فیصلے نہیں لینے چاہیے اور آپ لوگوں کو نئے انتخابات کی طرف چلے جانا چاہیے, مزید اپنے آپ پر بوجھ بڑھانے کی بجائے اور عوام میں جانے کی بجائے. اور عوام, مجھے پتہ ہے آپ لوگوں کو عوام سے ککھ نہیں ملنا ہے, آپ لوگوں کا عوام نے بڑا پیڑا حال کرنا ہے, بہت برا حال ہونا ہے آپ لوگوں کا, جو آپ لوگ معیشت کے ساتھ کر رہے ہیں یا جو آپ لوگ عوام کے ساتھ کر رہے ہیں, اس کا نتیجہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے, ہم سب لوگوں کو بھی پتہ ہے. تو اس کے باوجود حکومت سے چمٹے رہنا, براجمان رہنا, یہ جو چیز ہے یہ سمجھ سے بالاتر ہے. بہت شکریہ.